جی, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं इस वक्त बाहर हूँ। मौसम यहाँ पे कुछ बेहतर है, कदरे बेहतर मौसम है, और पाकिस्तान में जूं का तूं है, और आसम मुनीर का जो दौर है वो भी चल रहा है। पाकिस्तान में जो इज़्ज़त अफ़ज़ाई इस वक्त हो रही दुनिया में और जो आने वाले दिनों में होने वाली है, उसका सारे का सारा सेहरा जो है वो जाता है आसम मुनीर साहब के साथ। ये एक क्रिमिनल हुकूमत है, ये क्रिमिनल्स को लेके आए। इन्होंने यहाँ पे पाकिस्तान की आवाम को बहुत अरसा बताते रहे कि ये सारे सियासतदान करप्ट हैं। उनको बता के समझा के जब पूरी कौम को ये बात समझ आ गई, सबूत उन्होंने देख लिए, हवालात वो उन्होंने देख लिए, उनको पता लग गया कि नवाज शरीफ खानदान एक करप्ट खानदान है, इसहाक डार एक खानदान एक करप्ट खानदान है, जरदारी एक करप्ट खानदान है। जब इन तमाम चीज़ों का पता लग गया, उनको अच्छी तरह याद होगी, ज़बानी याद होगी, सबूत भी दिखाए गए उनको। तो उसके बाद इन्होंने ये किया कि पाकिस्तान की तारीख का एक खूबसूरत तरीन शख्स आया, उसने हुकूमत की। उसने 3 सालों में ये बताया कि देखें काम कैसे होते हैं। जिसने 3 सालों में आपको लाके उसने सेहत कार्ड भी दिया, उसने आपकी पाकिस्तान की आवाम के लिए अ, ज ब सराय बनाए, कोई भूखा ना सोए प्रोग्राम शुरू किया। अ, इंडिया तक रशिया तक चला गया, अपनी हुकूमत गँवा ली, सिर्फ़ इसलिए कि मेरी अवाम, मेरी अवाम, मेरी अवाम। अदालतों की बात करता रहा कि अदालतों को सुप्रीम होना चाहिए, अदालतें इंडिपेंडेंट होना चाहिए। उसके हाथ का बनाया हुआ एक अदारा शौकत खानम एक दुनिया में मिसाल है कि अदारे ऐसे चलते हैं। नमल कॉलेज देख लें, आपको पता लगेगा कि अदारे ऐसे चलते हैं। एक इंस्टीट्यूशन बनाए और खुद साइड पे होकर चला गया कि जहाँ पे उसकी उसके उसके कहने पे भी शायद किसी का इलाज नहीं हो सकता, उसके कहने पे भी किसी को एडमिशन नहीं मिल सकता। ऐसा अदारा तख्लीक किया इमरान खान ने और बताया कि पाकिस्तान कैसे चल सकता है, ये मुल्क कैसे चल सकता है। लेकिन बाजवा, आसम मुनीर और पाकिस्तान के जर्नैल एक बड़ा खूबसूरत किस्म का तोहफ़ा हमारे ऊपर लाए, और उस तोहफ़े की जो अगली नस्ल है, वो ये कर रही है कि जो ख़वातीन को बाहर से बुलाते हैं और उनके साथ फिर बदमाशियाँ करते हैं, उनके साथ रेप करते हैं, करवाते हैं, और उसके बाद उनको छुपाने की कोशिश भी की जाती है। इस वक़्त पोज़ीशन ये है कि जी, जो रेप का जो मामला है, जो डार फैमिली के ऊपर जो इल्ज़ामात लग रहे हैं, वो बड़े संगीन हैं, बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं। बड़े ही ग्रुसम किस्म के इल्ज़ामात हैं। उनकी डिटेल्स आहिस्ता-आहिस्ता जिस तरह जैसे सामने आ रही है, उससे ये भी पता चल रहा है कि पुलिस ने ड्रामा किया, हमने जाके बाजियाब कराया, पुलिस ने बाजियाब नहीं करवाया। वो औरतें वहाँ से भागीं, भाग के उन्होंने कोई हादसा पेश आया, गाड़ी में उनको एयरपोर्ट की तरफ लेके जाया जा रहा था, ज़ाहिर है वक़ूआ कर रही था, उसको ख़त्म करना था। उन तमाम सूरतों के उनके बयानात के बाद ये पता लगता है कि इनका जो वर्ज़न है, हुकूमती वर्ज़न जो है, वो बड़ा ही अ, गलत है। और जो उस वक़्त की जो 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 विक्टिम्स हैं, उनके जो बयानात हैं और जिनको जो उन्होंने अ, 48 के बयान के पता नहीं किसका बयान उसे बता रहे हैं कि वो जो बयान थे, वो अब जो सामने आए हैं, उनसे सूरत-ए-हाल जो है वो डिफरेंट किस्म की पता चल रही है। कहानी स्टोरी सिर्फ़ इतनी सी है जी कि आप जब क्रिमिनल्स को लेके आएँगे, जब आप अपने ऐसे लोगों को हुकूमतों में ला के बिठाएँगे, जिनका किरदार, जिनकी बातें, जिनका अगला-पिछला तमाम का तमाम जो चीज़ें हैं, वो इस बात की खमाज़ी हैं कि ये लोग क्रिमिनल थे, क्रिमिनल हैं, क्रिमिनल ही रहेंगे। ये इसहाक डार ख़ानदान जो है, ये वो ख़ानदान है जिनके वालिद साहब जो हैं, जिनके आबा-ओ-अजदाद जो हैं वो इस किस्म के हैं कि डार साहब, इसहाक डार साहब जिनके घर में रहते थे, काज़ी फैमिली जिनके घर में रहा करते थे, उन्हीं की बैंक स्टेटमेंट्स इस्तेमाल करते रहे, उन्हीं के अकाउंटों के थ्रू दाएँ-बाएँ चीज़ें करते रहे। उन्होंने इनको रहने के लिए इंग्लैंड में जगह दी, घर दिया, और वहाँ से इनका क्राइम्स का यानी इस क्रिमिनैलिटी का आगाज़ किया इन्होंने इसहाक डार साहब ने, और आज इस नतीजे पहुँचे हैं कि उनका जो नवासा है, वो भी इसी में है। अली डार भी इसी किस्म की शख्सियत है, मरियम भी, ये सारे का सारा खानदान ये ला के किसने बिठाया इस तमाम तबाही का। मैं इस प्रोग्राम में, इस ब्लॉग में बात ये करना चाह रहा हूँ, पॉइंट मेरा ये है, ये जो सारी की सारी आपको गंदगी नज़र आ रही है, इसके ज़िम्मेदार कौन है? इसके ज़िम्मेदार पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के जर्नैल हैं। ये वो लोग हैं जिनका माइंडसेट काम नहीं कर रहा, जिनकी बात काम नहीं कर रही, जिनको ये समझ नहीं आ रही कि हमने करना क्या, या इनको समझ आ रही है तो ये खुद क्रिमिनल है। इस वक़्त जो इस वाक़ये के बाद ये बात और रोज़-ए-रोशन की तरह अय्यां है, ये बात और क्लियर हो जाती है, लोगों को पता लगनी चाहिए कि ये सारे क्रिमिनल का एक जत्था है जो पाकिस्तान के ऊपर काबिज़ है। अब आप कश्मीर का मामला भी देख लें तो आपको कहीं भी कश्मीर के मामले में, कश्मीर में आप ये उसको उसके साथ मिल गया, वो अलीम खान के साथ मिल गया, अलीम खान के साथ फलाना जाके मिल गया। मुझे बताएँ कहीं भी कश्मीरियों का ज़िक्र है? कश्मीर के अवाम का ज़िक्र है? कहीं भी कश्मीर के स्कूलों का ज़िक्र हो रहा है? कहीं भी स्कूल इसके कश्मीर के गरीब अवाम का ज़िक्र हो रहा है? कहीं आपको नज़र नहीं आएगा।
کہیں بھی آپ کو یہ بات نظر نہیں آئے گی کہ اسکولوں میں کالجوں میں کون سی پارٹی کون سا بندہ اپنا کام کرے گا جا کے، کوئی بالکل بھی نہیں ہو رہا، کوئی بات نہیں سننے میں آ رہی، صرف یہ پتہ لگ رہا ہے وہ سردار فلاں کی طرف اس کی طرف چلا گیا، فلاں سردار اس کی طرف چلا گیا، فلاں سردار کے ساتھ 5 بندے بیٹھ گئے، فلاں سردار نے فلاں بندے سے جا کے ہاتھ ملا لیا، لیکن کہیں بھی کوئی بھی سردار کوئی بھی بندہ یہ آپ کو نہیں بتائے گا کہ یہ سردار عوام کے لیے کیا کرے گا اس لیے سے ہاتھ ملایا ہے۔ کوئی بھی سردار دوسرے سردار کا یہ نہیں بتا رہا کہ یہ جو فلاں بندہ جسے ہم نے ہاتھ ملا رہے ہیں جس کے ساتھ ہم چل رہے ہیں یہ پاکستان کی عوام کے لیے سوری کشمیری عوام کے لیے یہ کرے گا، اتنے اسکولوں میں وینٹیلیٹر نہیں ہے وہ لا کے دے گا، اسکینر مشینیں نہیں ہیں، MRI مشینیں نہیں ہیں وہ لا کے دے گا، اسکول کے لیے پانی نہیں ہے پانی لا کے دے گا، یا کوئی ایسا کام کرے، کچھ ذکر نہیں ہو رہا، بالکل ٹوٹلی کوئی ذکر نہیں ہو رہا۔ بات کیا ہو رہی ہے، اس کو اس کے ساتھ ملا دیں، اس کو اس کے ساتھ ملا دیں، اس کو ایسے کر دیں، اس کو ایسے کر دیں، سارے کا سارا پاکستان کی عوام بیٹھ کے دیکھ رہی ہے، بڑی بے شرمی سے بیٹھ کے دیکھ رہی ہے، بے حسی سے بیٹھ کے دیکھ رہی ہے۔ یہ پاکستان کی عوام کے دیکھنے کا ٹائم نہیں ہے۔ یہ جو اب جو سلسلہ ہوا ہے لاہور میں، یہ جو انہوں نے ڈار فیملی نے کیا ہے، اس میں بھی یہی ہو رہا ہے جی۔ لین دین کا معاملہ تھا، لین دین کا معاملہ تھا، لڑکیوں کو لا کے ریپ کرنا آپ نے، باس کو غائب کیا جا رہا ہے، باس کا آپ نے کس طرح غائب کر سکتے ہیں اپنے ایک باس کو، اس کو کسی کو بچانے کے لیے کسی کے دوسرے کے اوپر کیس ڈالنا شروع کیے ہوئے ہیں۔ تو یہ سارے جو معاملات ہیں، یہ ساری کی جو ساری چیزیں ہیں، یہ سارے کا سارا اس کا ذمہ دار عاصم منیر ہے، اس کا ذمہ دار اسٹیبلشمنٹ ہے۔ آپ جو کرمنل ہیں، جو قصوروار ہیں، جب تک ان کو چھپاتے رہیں گے یہی ہوگا۔ آپ نے ایک پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے منی لانڈر نواز شریف کو پکڑ کے آپ نے وزیر اعظم بنا دیا، جس دن اس کے اوپر چارجز فریم ہونے تھے یا اس کے اوپر سٹارٹ ہونا تھا اس کا کیس، اس دن آپ نے اس نے حلف اٹھایا۔ کس کا حلف اٹھایا؟ پاکستان کا، اسلامی جمہوریہ پاکستان۔ اور پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ پاکستان کا مطلب کیا جی؟ لا الہ الا اللہ۔ لا الہ الا اللہ کے اوپر آپ نے اس کا جس کا یہ مطلب ہو، جس ملک کا لا الہ الا اللہ، اس کے اوپر آپ نے چور کو لا کے بٹھا دیا اور بڑے فخر سے اس کے ساتھ سلوٹ بھی مار رہے ہیں پھر۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پاکستان کی بربادی کا سارا جو کہنا چاہیے کہ جو وجہ ہے وہ عاصم منیر اور آپ جیسے لوگ ہیں۔ اگر آپ یہ کرمنلز کا جتھے کے ساتھ نہ جڑتے، پاکستان کے ساتھ پیار کرتے، پاکستان سے محبت آپ کو ہوتی، آپ کو اپنی وردی کا پاس ہوتا، تو میرا خیال ہے کہ سب سے اچھا کمبینیشن یہ بن سکتا تھا کہ پاکستان کی جو فورسز ہیں، پاکستان کی جو فوج ہے، افواج ہے، وہ ان کرمنل کے خلاف ایک بندہ آ کے کھڑا ہوا ہے اس کا ساتھ دیتے۔ آپ اگر محب وطن ہوتے، اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی محب وطن ہوتی، اپنے ملک سے پیار کرتی، تو اس وقت پاکستان کو آسمان پہ لے کے چلے گئے ہوتے۔ لیکن آپ کے پاس تمام طاقت ہوتے ہوئے، ایجنسیز ہوتے ہوئے، ایک سول حکومت کس طرح چلے گی؟ جب مجھے یہ بتائیں کہ وزیر اعظم کیسے چل پائے گا جب نیچے کام کرنے والے سارا ادارہ کرمنل ہوگا، اور خاص طور پہ وہ اسٹیبلشمنٹ کرمنل ہوگی جو حکومتیں چلائیں گی۔ آنے والے دوار میں یہ کام نہیں ہوں گے۔ آپ کو جو سول حکومت ہے اس بندے کے ساتھ کھڑے ہونا جو کہ صاف شفاف ہے، جس کو عوام لے کے آئی ہے۔ آپ عوام کی بات سننے کو تیار نہیں ہے، وہ بلڈی سویلینز ہیں۔ یہ سارے معاملات جو کیس ہوا ہے اس سے بہت زیادہ کھل کے سامنے آ گئے ہیں کہ آپ کی پاکستان کی جو فوج ہے، پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ صرف اور صرف وہ کرمنلز کو سپورٹ کر رہی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ برے طریقے سے وہ اس کام پہ لگی ہوئی ہے کہ پاکستان کو توڑ دیا جائے۔ میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں، مجھے اس میں سے کچھ نظر ہی نہیں آتا۔ دیکھیں، آپ ایک کام کریں گے اس کا پتہ لگ جائے گا۔ اگر آپ پانی پھینکیں گے روڈ کے اوپر تو آپ اس کا کیا مقصد ہوگا کہ آپ روڈ کو گیلا کر رہے ہیں، روڈ پہ چھڑکاؤ کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ تو نہیں ہوگا کہ آپ روڈ کو سوکھا رکھنا چاہتے ہیں، نہیں رکھنا چاہتے، کیونکہ آپ اسے گیلا کرنا چاہتے ہیں تو اس کو پانی پھینک۔ اب آپ گند کر رہے ہیں تو گند کیوں کر رہے ہیں؟ آپ پاکستان کو گندا کرنا چاہتے ہیں، آپ پاکستان کو برباد کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کرمنل کو سپورٹ کر رہے ہیں، آپ قانون کی عملداری نہیں ہونا چاہتی، آپ چاہتے ہیں کہ مجرموں کو سزائیں نہ ملے، جو بے گناہ ہے وہ رلتا رہے۔ یہ آپ کا مقصد ہے۔ دیکھیں، بالکل صاف ہے، بالکل کلیئر، اپنے مائنڈ کو بالکل کلیئر کر دیں کہ جب آپ کرمنل کو سپورٹ کر رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ آپ پاکستان کو نقصان کر رہے ہیں۔ یہ بڑا سمپل ہے، اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، کوئی سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو۔ بالکل آسان سا طریقہ ہے کہ جب آپ ایک مظلوم کی سزا سنیں گے، داد رسی کریں گے، اس کا مطلب آپ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہیں۔ لیکن جب آپ مظلوم کو کہیں گے چپ کر جاؤ، یہی نظام اس طرح چلنا ہے، اگلا تگڑا کچھ نہیں کر سکتا، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ مظلوم کو دبا رہے ہیں اور آپ ڈیفینڈ کر رہے ہیں اس طاقتور کو، اور اس طاقتور کو اب اس کیس میں بھی، عورتوں والے کیس میں بھی ڈیفینڈ کیا جا رہا ہے۔ کبھی ان کی تصاویر لگا دی جاتی ہیں، جی ایڈیاں پیڑیاں پڑیاں عورتوں نے فلانا۔ یہ خدا کی بنائی ہوئی تخلیق کا مذاق اڑانے کے برابر ہے، اور یہ پاکستان کے ڈراموں میں عام ہوتا ہے۔ تیرا منہ دندا، تیرا منہ دندا، یہ آپ کا کریکٹر ہے، یہ آپ کا یہ فنون لطیفہ کا حصہ ہے
کہ اس کا منہ ایسے اور اس کا منہ ایسے، ہم اس کو مذاق بناتے ہیں، اس کو اڑاتے ہیں، مذاق میں اڑاتے ہیں۔ اب میں اپنے آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے اس وقت ہمیں۔ میری اس وقت یقین کریں کہ مجھے غصے کا میرا وہ لیول ہے کہ میں اب آپ کو کیا بتاؤں کہ جو ضلالت انہوں نے اس اسٹیبلشمنٹ نے لا کے دے دی کہ اب کہ وزیر اعظم کا، ڈپٹی وزیر اعظم کا جو نواسا ہے وہ ریپ کیس میں انوالو ہو رہا ہے، اس کا بیٹا انوالو ہو رہا ہے، پورا خاندان انوالو ہو رہا ہے۔ کہاں تک جاؤ گے یار؟ کسی جگہ تو آپ اینڈ کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ کوئی چیز بھی تو کہیں بھی جا کے رکو گے کہ نہیں رکو گے؟ اور ساری کا سارا ذمہ دار عاصم منیر اور پاکستان کے یہ جرنیل ہیں جنہوں نے اس مقام تک ہمیں لا کے پہنچایا ہوا ہے۔ اس بات پہ پلیز غور کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔